بسم اللہ الرحمن الرحیم. نماز تراویح کی دعا. چار رکعت نماز تراویح کے بعد بیٹھے بیٹھے یہ کلمات پڑھتے ہیں. یہ مستحب ہیں, اچھی بات ہے. اگر کوئی نہیں پڑھ سکتا تو وہ کوئی بھی دعا پڑھ سکتا ہے. آئیے سیکھتے ہیں. سبحان ذی الملک سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير, يا مجير.